الإيمان وجنوده بغيا وعدوا. آخر دنيا كاتے مار ہے موجو میں ہے اب ہم پھنس گئے آگے کوئی خدا کے ساتھ اعتماد زندگی نصیب کرو.
نہ خدا کے حقوق پورے کر سکتے ہو نہ مصطفیٰ کے حقوق پورے کر سکتے ہو. جن کو حقوق جن کو اعتماد تھا کوئی بلال بنا پھر نبی پر نبی نے فرما اس بلال کو اتنا مجھ پر اعتماد آیا کہ میں بلال کو دیکھ کر اللہ مجھے راحت ہوتی ہے. پھر حضور فرماتے تھے ارے میرا یا بلال آج تک بلال کے دن بھر پر بلال کی نظر بھی آ رہی ہے اور بلال دنیا سے کیا تو بلال کی نظر سے نبی کے انجام مقام مذکورہ میں جان دینے والا بھی حضرت بلال کی نظر سے بات اس سے کر رہا ہوں. چار مہینے اب بیٹھا چار مہینے پچھلے سال بیٹھا اور میں نے کتاب لکھی اور امام الحرمین سے قریب ہو کر کے میں نے یہ سب چیزیں پوچھے کچھ بہت سی کتاب میں بنائی ہے ان شاء اللہ تھوڑی سی دوری ہے مجھے پورا کر رہا ہوں. تو میرے محترم آج جو امام الحرمین ہوئے خدا کے گھر میں اس دفاع کی مسجد نبی میں اللہ کی قسم یہ اس خلیل کی دعا کا ثمر کیا کہا تھا دعا کیا کروں یہی شکوہ کر رہا ہوں جو علماء سے قریب نہیں ہوتے علم بھی نہیں پڑتے. اب 14 سال بجائے 14 جماعتیں پڑھی اور جب باپ کے دروازے کا وقت تھا پوچھ رہا ہے جی جوتا اتارنا پڑتا ہے یا پہن کر جوتا. 14 سال پہن کے بوٹ پہنے ہوئے ہیں نا تو ایک بوٹوں کے ساتھ کھڑا ہو گیا. جب کھڑا ہوا تو محلے کے مٹ کر تھا اس جگہ کو سنا ادھر سے سنیا کے ادھر سے سیا پیس میں رو کر ہو گیا بچارا. اب یہ چاندی کو کیا بتا کر یہ زری یونیورسٹی کا دعوت تھا اب سونی کا یہ چار دے رہا ہے وہ مر گیا چڑھانے میں شامل ہو رہا ہے پھوٹ کے کھڑا ہو گیا. اب ادھر دیکھا تو یہ ہاتھ کھولے ہوئے ادھر دیکھا تو یہ ہاتھ باندھے ہوئے. اب یہ مزلزل ہاتھ ہے تو جس طرف سے ہاتھ کھلا ہوا ادھر کھول دیا. تو یہ اللہ میرے محترم ساتھیوں میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کریم نے فرمایا جبرائیل جی پیارے رب یہ پیغمبر کا صحابی ڈر گیا. پیغمبر کو کہا بھی ڈر گیا ادھر یہ فوج ادھر یہ موجود ہے دریا کشتی نہیں کیا کریں گے. اب تیسرے قدم پر پہنچ بھی گئے دریا پر اللہ فرمائے جلدی سے جاؤ میرے پیغمبر کو کہو بارہ روڈ پکے بنا دیے جہاں جہاں چھینک
गई, वहां दीवार खड़ी हो गई। सैयद के गिरा रहता है,
میدان کربلا میں سید نے قرآن پڑھا لیا نا پڑا بولو ادھر سب نے تھے سال تھے ترقی خیمے میں قرآن تھا باہر سب نے تھے کہہ دو کیوں کھارا رہی میں تمہارے گھر میں بچے ہمیشہ بچے میں اس سے تو کہیں نہیں میں تمہاری تربیت نہیں کرتا وہ تو منافق کو کیا سب رہے تھے یہ تو منہ میں ہے سب نے منافق بجا ساز منافقوں کے گھر میں ہوتا ہے مومنوں کے گھر میں ساز مومنوں کے ہاتھ سب رہے مومنوں کے ہاتھ میری نشان مومنوں کے ہاتھ اختیار ہے مومن کی شان بتا دوں ایک آیات پڑھ کر پھر سنو آپ کو کھاتا لگ رہا ہے راست نہیں لیتے اچھا جو حلوہ مجھے کھلاؤ کسی بولنے کو دے دینا جی اللہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم Oh, no.
Kav sahabeydi. Oğlum o İskilal hep var. Yesem o İskilal hep var. Hay hay. Efendim? O iyi. İskilal hep var. Düşmüne kuda. İskilal hep var. Dost ne kuda. Fırla gülal hep var. Bir aska! Bir aska! Uska! Yağ bir aska! Zahir! Or bin hadik. Sözü he? Sözü he? Abi adı Firavun ta. Ahir vezir ta. Şu deka. Ta bani. Divare sarkar kara hai. Zahir Harun. Allah firmai Musa Karim. Apre saatiyo ko kaho. Chalo haram kito ho. Or meri kudret ke karishme dekhte jau. La ilaha illallah kafir. کر کے ان کی کوٹھیوں کا وارث تم غریبوں کو نہ بناؤں تو تم مجرم
haben wir Kinder. Die Mädchen sind Frauen, die Leben. Und warum, wenn du holen kannst, sag ich nicht. Weil er das Kind an der Kugel an. Nimm bei ihm, sag ich dir, die Welt habe. Was habe ich, was habe ich.